السلام علیکم فرینڈس، میرا نام یاسر ہے اور میرے چینل کا نام برڈس کیئر ہے۔ میں نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈس، سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، کیونکہ میں کاکٹیل کے حوالے سے آپ کے لیے ویڈیوز لاتا ہوں۔ اور اس نیو ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو اپنی اس جو ہے بیئر کی پروگریس شیئر کروں گا۔ سیون بریڈ جو میں پہلے بھی ویڈیو بنائی تھی، اب اس کے بیبیز بڑے ہو گئے ہیں تو اس کی ویڈیو دکھاؤں گا۔ اور اس سے پہلے دوستو، یہ ان کے کیج کے اندر جو ہے کیڑیاں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ گرمیوں میں کیڑیاں زیادہ آ جاتی ہیں، تو اس کے لیے پاؤڈر ہے وہ بھی میں چھڑکوں گا تاکہ جو ہے کیڑیوں سے نجات مل سکے۔ یہ دیکھیں، یہ اگر آپ کو نظر آ رہی ہوں کیڑیاں ہیں، یہ دیکھیں، تو ان کے لیے پاؤڈر چھڑک دوں گا۔ اس سے جو ہے کیڑیاں جو ہے ان سے یہ جان چھٹ جائے گی۔ یہ برڈس کے لیے نقصان دہ نہیں ہے، باقی کیڑے مکوڑوں کی جان چھٹ جائے گی اس سے۔ اور باقی میں آپ کو ان کی پروگریس دکھاتا ہوں، جو کہ اس مٹکی کے اندر بچے ہیں۔ یہ دیکھیں فرینڈس، بچے بڑے ہو چکے ہیں اور پہلے سے کافی بڑے ہیں۔ اور اس کے اندر آئی تھنک دو گرے ہیں اور ایک مجھے پرل معلوم ہو رہا ہے، یہ کونے والا جو ہے یہ پرل سا لگ رہا ہے۔ اور ایک ایگ بھی اندر خراب پڑا ہوا ہے، میں نکال دیتا ہوں۔ یہ خراب ایگ ہے جو ابھی تک میں نے نکالا نہیں تھا، یہ میں نکال دیتا ہوں۔ باقی آپ دیکھ رہے ہیں، چار ایگز دیے تھے دوستوں اس پیئر نے اور تین بیوے بچے نکالے ہیں، ایک ایگ ان کا انفرٹائل تھا۔ باقی یہ میرا بہت اچھا بریڈنگ پیئر ہے، سیون بریڈ ہے اس کی۔ میں پہلے ویڈیوز بناتا رہا ہوں، اگر آپ میرے چینل کے اندر اولڈ ویڈیوز میں دیکھیں گے۔ سو دوستو، یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے نیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔